اگر نیا گھر دیکھنے کے لیے جائیں تو کیسے پتا چلے گا کہ اس گھر میں کوئی شیطانی اثر ہے یا نہیں؟ اس کے لیے یہ ہے کہ پہلے تو دیکھیں گھروں میں عموماً اثرات بہت زیادہ ہوتے ہیں. جب آپ گھر میں جائیں سب سے پہلے تو گھر لینے سے پہلے آپ استخارہ کریں اللہ سے. بہترین ہے کہ اللہ سے ہم پوچھیں کہ اللہ اگر یہ گھر میرے لیے خیر ہے تو پھر اس میں برکت ڈال, میرے مقدر کر دے, اس کو میرے لیے آسان کر دے. تو وہ چلا جاتا ہے تو وہاں بسم اللہ کر کے داخل ہو. دل کو اگر اچھا لگتا ہے, استخارہ اس نے کیا ہوا ہے, تو چلا جائے. اللہ نہ کرے, اللہ نہ کرے اگر وہاں کوئی اسیبی اثر بھی ہوا تو وہ قرآن کی تلاوت کرے گا صبح شام تو وہ انشاءاللہ نکل جائے گا اللہ کے حکم سے. اللهم إني أستخيرك بعلمك وأستقدرك بقدرتك وأسألك من فضلك العظيم فإنك تقدر ولا أقدر وتعلم ولا أعلم وأنت علام الغيوب. اللهم إن كنت تعلم أن هذا الأمر خير لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري فاقدره لي ويسره لي ثم بارك لي فيه. وإن كنت تعلم أن هذا الأمر شر لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري فاصرفه عني واصرفني عنه وقدر لي الخير حيث كان ثم أرضني به.